مناقب میں لکھی گئی ان ساری کتابوں میں اس
بات کا لحاظ رکھا گیا کہ کہیں کوئی روایت امام حسن اور امام حسین کے سلسلے میں نہ رہ جائے. یہ دو فرزند تھے جنہوں نے سرکار رسالت مآب کی فکر و نظر کی مرکزیت کو حاصل کر لیا تھا, اور یہی دو صاحبزادے تھے جن کی زندگی نے یہ چیلنج کیا کہ اگر قیامت تک مسلمان یہ کہتے رہیں گے کہ فاطمہ کے علاوہ رسول کو اور بھی بیٹیاں تھیں تو ان شہزادوں کے وجود نے یہ سوال کیا ہے کہ کیا اور بیٹیوں کو بھی کوئی اولاد تھی جو رسول کے نواسے بنے. یہی دو نواسے ہیں, یہی دو نواسے ہیں کہ جن کے متعلق سب کے سب متفق ہیں کہ سوائے ان کے اولاد رسول و ابناء رسول میں کوئی نہیں ہے. بھائی بھائی کو اتنا چاہتا تھا, اتنا چاہتا تھا کہ تاریخ میں اس کی مثال نہیں ملے گی. حسن ابن علی حسین ابن علی کو اور حسین ابن علی حسن ابن علی کو اتنا چاہتے تھے کہ تاریخ مقتل آل محمد میں ایک جملہ ہمیشہ محفوظ رہنے کے قابل ہے کہ حسین ابن علی کو کسی نے کربلا میں بھی اتنا روتے نہیں دیکھا جتنا حسین ابن علی حسن ابن علی کی لاش اٹھاتے ہوئے روئے. بھائی کی موت پر اتنا روئے ہیں حسین ابن علی کہ کربلا میں بھی اتنا روتے ہوئے کسی نے آقا کو نہیں دیکھا تھا. تاریخ آل محمد کا یہ ورق بھی کتنا دلگداز ہے کہ جب حسن ابن علی کا وقت رحلت قریب آیا تو حسین ابن علی کو نزدیک بلا کے کہا, بھائی میری دلی تمنا یہ تھی کہ اگر کربلا ہو تو میں رہوں, اور اگر کربلا میں تم پر کوئی مصیبت پڑے تو سب سے پہلے میں اپنی جان دوں, مگر مقدرات عزیز علیم میں یہ گزرا کہ میں نہ رہوں. اس لیے حسین وہ جو بچہ جھولے میں جھول رہا ہے میں نے اس کو اپنا نائب بنایا ہے, اب وہ تمہاری توجہات کا مرکز رہے گا. اور بھائی اگر یہ بچہ اپنی جان فدا کرنے کے لیے تمہارے پاس رخصت طلب ہو تو تم کبھی انکار نہ کرنا, تم یہ سمجھنا کہ حسن التجا کر رہا ہے, حسن رخصت مانگ رہا ہے. حسین ابن علی نے اس دن کو یاد رکھا, اس بات کو یاد رکھا, کربلا ہوئی, محرم کی دسویں آئی, علی اکبر شہید ہوئے, اون محمد شہید ہوئے, عباس کے سارے بھائی شہید ہوئے, عباس کا صاحبزادہ محمد ابن عباس شہید ہوا, بنی ہاشم میں سب کے سب شہید ہو گئے, تنہا عباس رہ گئے. عباس تو بار بار جب لشکر کی طرف سے آواز آتی کوئی ہے لشکر حسین سے نکلنے والا تو عباس آگے بڑھتے سر حسین پہ. اسی صورت اس علم کو بلند کرتے اور آقا کی توجہ کو اپنی طرف منعقد کرتے کہ آقا یہ علم بردار آپ کی توجہات کا مرکز ہے. حسین دیکھتے کہ علم ابھی تک سر پر لہرا رہا ہے اور عباس علم کو تھامے ہوئے ہیں, مگر جب علم سے نظر عباس پہ پڑتی تو دیکھتے
کہ بھائی کی آنکھوں سے مسلسل آنسو جاری ہے, اب بات تڑپ تڑپ کے رو رہے ہیں. پوچھا عباس کیا بات ہے, کیوں روتے ہو؟ کہا بھائی لشکر سے آواز آ رہی ہے اور علم بردار جی رہا ہے, لشکر مارا گیا اور علمدار رہ گیا, بڑی توہین ہوتی ہے. یہ سننا تھا کہ گھبرائے ہوئے قاسم خیمے میں گئے اور جا کے اپنی والدہ گرامی سے کہا, اماں اگر ایسے عالم میں چچا جان چلے جاتے ہیں تو ایک طرف ام لیلیٰ کا گھر برباد ہو چکا, دوسری طرف زینب کے نور نظر مارے گئے, علی کا پورا گھر ختم ہو چکا, اب اگر چچا جائیں گے حسین کی کمر ٹوٹ جائے گی, اماں اب کیا صورت ہے؟ تو ماں نے کہا بیٹا دو صورتیں ہیں, ایک تو یہ کہ بازو سے اس حرز کو کھولو جو تمہارے پدر گرامی نے لکھ دیا تھا, وہ خط ہے چچا کے نام, جب بھائی بھائی کا خط دیکھے گا تو یقیناً یقیال ہوگا کہ حسن ابن علی نے آج کے دن کی تیاری کی تھی, دیکھو بیٹے تم جاؤ, اگر اس کے بعد بھی ضرورت پڑے تو میں خود باہر آ جاؤں. تو چنانچہ حسن ابن علی کے ہاتھ کا لکھا ہوا حرز لیے ہوئے جناب قاسم حسین کی خدمت میں آئے, چچا کو سلام کیا, خط کو پیش کیا. حسین ابن علی نے بھائی کے خط کو دیکھا, پکار کے روئے اور ایک مرتبہ کہا, قاسم یہی وجہ تھی تم کو اجازت نہ دینے کی کہ میں نے دنیا میں صرف اپنے بھائی کو چاہا ہے اور اب تمہاروں کو بھائی کی نشانی جان کر چاہتا ہوں, میں تم کو کیسے بھیجوں یہ جانتے ہوئے کہ گویا بھائی کو بھیج رہا ہوں, حسن ابن علی کو بھیج رہا ہوں. ٹھہرو حسن ٹھہرو, عباس اجازت چاہتے ہیں, دیکھیں کیا ہو. اچھا ہے قاسم تمہاری عمر ہی کیا ہے, کم سن ہو, رہو ان بیویوں کا خیال کرو, ان بچوں کا خیال کرو. اتنی باتیں جو سنی تو ایک مرتبہ گھبرا کے دور سے اماں کی خدمت میں آئے اور کہا, اماں اگر قیامت واقع ہو گئی اور دادی فاطمہ نے آپ سے پوچھا کیوں میں فرما میرے بچے کا گھر اجڑ گیا اور تم نے اپنے بچے کو عزیز کر لیا, تو کیا بتلاؤ گی اماں؟ اتنا سننا تھا کہ چادر کو سر پہ سے ڈال لیا, کھیلے کے پردے کو اٹھایا, ام فروا باہر نکل آئی, حسین نے آواز دی, ارے میں ابھی زندہ ہوں, یہ کون بی باہر نکل رہی ہے؟ ام فروا نے پکار کے کہا, مولا بولے حسن آ رہی ہے. علی آگے بڑھ گئے, بڑے احترام سے کہا, بھابھی کیسے آ گئی, کیا بات ہے؟ تو ہاتھوں کو جوڑ کے کہا, مولا بیوا کی ایک درخواست کو مان لیجیے, مولا یہ بیوا کی نظر قبول کیجیے, آقا قاسم کو نہ روکیے. اتنا سننا تھا کہ حسین قاسم سے لپٹ گئے, تڑپ تڑپ کے روئے, ہاتھ میں ہاتھ لے کے کہا, قاسم ایک دل کی بات کہتا ہوں میرے لال, بڑی تمنا تھی میرے لال کے بس کو بلا دے. میں علماء مقاصد کی ان تفصیلی مباحث میں نہیں جانا چاہتا, مگر صاحب ریاض القدس نے یہاں تفصیلی بحث کی ہے کہ حسین ابن علی نے کیا کیا اور کیا کرنا چاہیے تھا. خیمے میں آئے اور ایک مرتبہ کا, بھابھی میرے بھائی کا امامہ, میرے بھائی کی پوشاک, میرے بھائی کے اسلحے جنگ, اس میرے بچے کو پہنا دیے جائے. اور جب اچھی طرح سے قاسم کو سجا لیا, اپنے خیمے میں آئے, ہر طرف دیکھا,
آواز زینب اب یہ آخری نشانی ہے میرے بھائی کی، میں اس طرح سے ان بچے بچوں کے میدان میں بھیج رہا ہوں۔ میں آج آپ کے سامنے اور ہمیشہ آج کی تاریخ کو یہ بات کہتا ہوں، سنو، جہاں جہاں آواز جاتی ہے یاد رکھو حسین شاید ہی علی اکبر کو اتنا چاہتے ہوں گے جتنا قاسم کو چاہتے تھے۔ میں اس کی وجہ بھی بیان کروں گا۔ باہر نکلے اور ایک مرتبہ آواز دی، عباس ٹھہرو، قاسم جائیں گے۔ عباس سر سے لے کے پیر تک کانپنے لگے، اچھے مولا حسن کی نشانی بھی مل جائے گی اور یہ بھائی باقی رہ جائے گا۔ مولا میری زندگی دے کر، مگر حکم امام تھا، امام نے خاموش کر دیا۔ آواز دی، بھائی سواری طلب کرو۔ گھوڑا آیا، گھوڑا آیا۔ دیکھیے یہ فرق ہے، جب علی اکبر کا گھوڑا آیا تھا تو علی اکبر خود سوار ہو گئے، مگر جب قاسم کی سواری آئی، علماء مقاتل نے لکھا چچا نے بچی کے گود میں اٹھا کے حضرات آپ جانتے ہیں کہ میں بھی عجیب ہوں، میں آپ کو زحمت نہیں دوں گا، مگر میں کیا کروں، اب یہ ساتویں کا دن بھی گزر گیا، آٹھویں کی بھی شب آ گئی، اب شاید وہ وقت آ رہا ہے کہ یہ مہمان ہم سے رخصت ہو۔ کل دو دن باقی رہ جاتے ہیں، اس لیے اب کسی بات کا نہ میں خیال کرتا ہوں نہ آپ خیال کریں۔ سنے، روئے، ماتم کرے، اگر زندگی نے وفا کی تو پھر وفا لے آئندہ دیکھیں گے، اور اگر زندگی وفا نہیں کرتی ہے تو مولا کی خدمت میں عرض کریں گے، مولا ہم نے یہ خدمت کی، قبول فرمائیے۔ وہ ذرہ نواز ہے، یقیناً رحمت واسعہ سے کام لیں گے۔ قاسم کو گھوڑے پر سوار کیا اور دونوں ہاتھوں کو آسمان کی طرف بلند کیا اور عرض کیا، پروردگار اس بھتیجے کو بھیج رہا ہوں جو میرے بھائی کی نشانی تھا۔ میرے مالک، آج حسین کے دل اور صبر کا امتحان لیا جا رہا ہے۔ بچہ چلا، ایک مرتبہ جو شجاعت میں قاسم اپنے حسن نے لگاتار پہلوانہ نے لشکر کو قبول کرنا شروع کیا، ایسا معلوم ہو رہا تھا کہ حسن کا جوش جہاد مجسم ہو گیا ہے۔ چار پہلوانوں کو قتل کیا، کسی کی لڑائی میں قتل ہونے والے پہلوانوں کے نام نہیں لیے گئے سوا جناب قاسم کی جان کے۔ پہلے پہلوان کو قتل کیا، دوسرے کو قتل کیا، تیسرے کو قتل کیا، ان بچوں کے باپ کو قتل کیا، اور اس کے بعد جلال میں آواز دی، کوئی ہے میرے مقابل میں آنے والا؟ لشکر دشمن ہو گیا تھا کہ ہمارے سردار مارے گئے، ہر طرف سے تیر چلنے لگے، تیر قاسم کرے تھے، سر زخمی، گلا زخمی، رخسار۔ تم نے یاد رکھنے کے قابل ہے، جب بھتیجا زخمی ہوتا چلا تو حسین نے عباس سے کہا، عباس اب چلو قاسم کو بچا لیں گے، یہ لشکر اپنے سرداروں کا بدلہ لینا چاہتا ہے۔ کیسے بلدل ہے، میرے بچے میں تیروں کی بارش کر رہے ہیں، میرے بچے میں پتھر پھینک رہے ہیں، دور سے حملہ کر رہے ہیں، کوئی مقابل جا تو نہیں ہوتا ہے کہ اتنے میں آواز آئی، چچا جان اب میں گھوڑے سے گر جاؤں گا، چچا جان اب مجھ میں کیا کر سکتا،
پاس نے حملہ کیا، حسین نے علی اکبر کی شہادت پہ حملہ نہیں کیا تھا، عباس کی شہادت پہ حملہ نہیں کیا تھا، اور محمد کی شہادت پہ حملہ نہیں کیا تھا، اب جو دو شیروں نے حملہ کیا، ادھر کا لشکر ادھر ہوا، ادھر کا لشکر ادھر ہوا، قاسم گھوڑوں کے نیچے آ گئے، سپاہ سے جاتے ہیں سزا I'm
صرف ایک مہون سا ایک خاص سا تذکرہ کبھی ہو جاتا ہے, ورنہ ہم کو بھی ہے اور پھر اس عالم میں کہ کسی عمل پر ناز نہیں ہے, کسی عمل پر بھروسہ نہیں ہے, کسی نماز پر اعتماد نہیں ہے, کسی نیکی پر یقین نہیں ہے, جو کچھ یقین ہے صرف اتنا ہے کہ آل محمد کا سایہ ہے, آل محمد کا سہارا ہے, جس کے علاوہ کوئی یقین نہیں ہے. ایسی صورت میں آل محمد کا سایہ جو ہمارے سروں پر ہے وہ اس لیے اور زیادہ تسکین بخش بنتا جاتا ہے کہ آل محمد نے ایک ذمہ داری کو قبول کر لیا ہے کہ گھبراؤ نہیں, ہم ساتھ ہیں, ہم ساتھ ہیں, پکار لینا, پریشانی کے وقت آواز دے لینا, تنہائی میں, حیرانی میں, مصیبت میں کبھی کسی کو نا امید نہیں کرتے. صادق آل محمد صلوات اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن ختمی مرتبہ حوض کوثر کے پاس ہوں گے اور عرصہ محشر میں نفسی نفسی کی آوازیں بلند ہوں گی اور ایسے موقع پر منہ منہ کے پوچھتے ہو جائیں گے کیا بات ہے, زہرا ابھی تک نہیں آئی, فاطمہ ابھی تک نہیں آئی, عرصہ محشر میں کیوں دیر ہو رہی ہے؟ عرض کیا جائے گا یا رسول اللہ وہ آ رہی ہے, سواری وہ آ رہی ہے. اتنا سن کر پیغمبر تعظیم کو کھڑے ہو جائیں گے, استقبال کے لیے جائیں گے اسی طرح جیسے دنیا میں استقبال کے لیے جاتے تھے جب فاطمہ مسجد میں آتی تھی. استقبال کے لیے جائیں گے, ناطے کے قریب پہنچیں گے, پردہ محمل کو الٹیں گے اور کہیں گے فاطمہ آج روز محشر ہے, آج روز حساب ہے, فاطمہ آج کیا کرو گی؟ عرض کیا بابا کنیز خاک الہی اپنے معبود سے فریاد کرے گی, عبور چاہے گی, اس کے علاوہ اور کون سا دن ہو سکتا ہے؟ عشاء کا میں نہیں زہرا, امت کی شفاعت کا بھی تو خیال لازم ہے, گنہگاروں کی شفاعت کا بھی تو خیال لازم ہے. امام جعفر صاحب فرماتے ہیں جناب سیدہ یہ جواب دیں گی, بابا کفانا لشفاعت یدان مقطوعتان لولدی العباس, بابا ہمارے لیے شفاعت کے واسطے میرے بیٹے عباس کے دو کٹے ہاتھ کافی ہیں, میرے بیٹے عباس کے دو کٹے ہوئے ہاتھ کافی ہیں. اور وہی لے کے زہرا فرمائے شفاعت بنا کے محشر میں آئیں گی, تو یہ ہے ہمارا سرمایہ جس کو لے کے زہرا محشر میں آ رہی ہے. کتنا مقام بلند ہے عباس کا کہ ام البنین کے بیٹے ہیں عباس, مگر معصوم کی زبان پہ یہ جملہ ہے کہ فاطمہ کہے گی ولدی, یہ میرا بیٹا ہے, میرا بیٹا ہے. حسین نے عباس کو اجازت نہیں دی, نہیں دی, عباس نے بار بار کہا مولا دشمن ہنسی اڑا رہے ہیں, دشمن بار بار کہہ رہے ہیں کوئی ہے لشکر حسین میں سے نکلنے والا, مولا علمدار رہ جائے اور سارا لشکر مارا جائے, علی اکبر شہید ہو جائے, قاسم شہید ہو جائے, اول محمد شہید ہو جائے اور میں باقی رہ جاؤں. حسین آنسو بہار کے کہتے نہیں عباس جانا ہے تو دونوں مل کے جائیں گے, دونوں مل کے حملہ کریں گے. اتنا سننا تھا کہ ایک مرتبہ سر جھکائے ہوئے عباس جلدی جلدی خیمے میں گئے, خیمے میں گئے, بی بی نے پوچھا عباس کی کیا ہے؟ کہا میری بچی تو یہاں نہیں آئی تھی, سکینہ تو یہاں نہیں آئی تھی, وہاں اس خیمے سے نکلے دوسرے خیمے میں آئے, آواز بھی سکینہ سکینہ, پھر ایک اور خیمے میں گئے سکینہ, بچی دوڑ کے آ کے نپٹ گئی. کہتے کیا جائے, کیوں آواز دیا آپ نے؟ کہا سکینہ آج ایک کام کرو گی ہمارا, آج ہماری سفارش کرو گی ہمارے آقا سے؟ سکینہ آج ایک ذرا سا ہم پہ احسان کر دو. بچی نے کہا چچا جان کیا بات ہے, آخر فرمائے تو. کہا سکینہ کچھ نہیں, تم بہت پیاسی ہو گئی ہو, بہت پیاسی ہو گئی. سکینہ تم کیا کرو, ایک سوکھی مشک لاؤ مجھے دے دو, میری گود میں بیٹھ جاؤ, جب میں باہر جاؤں تو آقا کو دیکھ کے کہنا بابا مجھے پیاس بہت لگی ہے, چچا سے کہو جا کے پانی لائے, چچا سے کہو جا کے پانی لائے. سوکھی مشک لیے ہوئے سکینہ کو گود میں لیے ہوئے عباس کھانے کا پردہ اٹھا کے جو نکلے
سمجھ گیا عباس تم سفارشی کو لے کر آئے ہو اور یہ کہہ کے نزدیک آئے سکینہ کو اپنی گود میں لیا اور کہا سکینہ ہم کو بھی معلوم ہے بیٹی بہت پیاسی ہو گئی ہو بہت پیاسی ہو گئی ہو مگر سکینہ چچا کو چھوڑ کے بہت پچھتا ہوگی چچا کو اجازت دے کے بہت رو گی سکینہ پانی تو منگوا رہی ہو مگر ہمیشہ پکارو گی چچا جان چچا جان سوچ لو سکینہ اور یہ کہہ کے بھائی کے گلے میں باہے ڈال دی اور کہا عباس میں روکوں گا نہیں عباس تم کو جانا ہے مجھے بھی جانا ہے نانا پکار رہے ہیں یہ کہہ کے عباس کو علم دیا عباس آگے بڑھے حسین ابن علی زینب کے خیمے کے پاس آئے جناب خیمہ پر سر رکھ دیا ایک مطلب بہن نے صورت دیکھی دیکھا چہرے کا رنگ بدل رہا ہے چہرے کا رنگ بدل رہا ہے بہن نے پوچھا بھائی کیا بات ہے کہ عباس غضب کی جنگ کر رہے ہیں بابا کی جنگ یاد آ رہی ہے کبھی داہنے جانب حملہ کرتے ہیں کبھی بائیں جانب حملہ کرتے ہیں زینب ارے میں کیسے بہادر بھائی کو کھو رہا ہوں میں کیسے بہادر بھائی کو کھو رہا ہوں کہ اتنے میں ایک مرتبہ دیکھا کہ الحمد سیدھی طرف تھا کانپتے ہوئے بھائی طرف آیا حسین کھڑے ہو گئے زینب نے کہا بھائی کیا بات ہے کیا بہن دیکھا نہیں الحمد سیدھی طرف سے بھائی طرف آ گیا اب پاس کا سیدھا ہاتھ کاٹا گیا تھوڑی دور اور آگے چلے الام کاپتے ہوئے پھر درمیان میں آیا ایک مرتبہ پکار سے چلے عباس میں آیا عباس میں آیا علماء مقاصد نے لکھا دو شہید ایسے ہیں کہ جن شہیدوں کی آواز پر حسین گھوڑے پر نہیں گئے باپ یاد آ گئے بڑی جلدی جلدی گئے ایک علی اکبر کی آواز دوسرے علی عباس کی آواز کہ ایک مرتبہ پیادہ پاس تیز چلے اور ایک مقام سے پہنچ کے بھائی کے ایک ہاتھ کو اٹھا لیا دوسرے مقام سے پہنچ کے بھائی کے دوسرے ہاتھ کو اٹھایا مقتل میں پہنچے عباس کے اپنے آپ کو عباس کے لاشے پر گرا دیا عباس کا سر لے کے زانوں پر رکھا عباس نے ایک مرتبہ کا آقا جب پیدا ہوا تھا میں نے آپ کی صورت دیکھی تھی اب دنیا سے جا رہا ہوں مگر صورت دیکھ نہیں سکتا آنکھوں میں لہو بھرا ہوا ہے تو آسکرین سے حسین نے لہو کو صاف کیا عباس نے صورت دیکھی اور سر کو زانو پر سے ہٹا لیا حسین نے کہا عباس کیا بات ہے سر کو زانو پر سے ہٹا رہے ہو کیا آرام نہیں ملتا ہے نہیں ہے یہ نہیں ہے حسین ابن علی نے پھر سر عباس کو لے کے زانو پر رکھا پھر عباس نے سر ہٹا لیا حسین نے کہا کیا بات ہے عباس کہا آپ کچھ نہیں صبح سے دیکھ رہا ہوں جو کوئی شہید گھوڑے سے گرتا ہے آپ جاتے ہیں اپنا زانو رکھتے ہیں اور پھر اس کے سر کو زانو پہ لے لیتے ہیں آقا کچھ دیر کے بعد اب آپ بھی گھوڑے سے گریں گے مولا آپ کا سر کس کے دانوں پر ہوگا اب تاج غلام ہے